بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام آصف تنویر اسلم ہے. میں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی رائبن روڈ میں سینئر انسٹرکٹر کے ڈیزیگنیشن پہ کام کر رہا ہوں. آج جو سیمینار ہوا جس میں جو برٹش کونسل کی وساطت سے سوشل انٹرپرنورشپ کے بارے میں جو سیمینار تھا بڑا افیکٹو سیمینار تھا اور ہمیں بہت اچھے طریقے سے لرننگ ہوئی اس کی جس کے بارے میں ہم پہلے سے نہیں جانتے تھے. اور اس طرح کے سیمینارز جو ہیں وہ مختلف انسٹیٹیوٹس میں ہونے چاہیے تاکہ طلباء کو ملک کی ویلفیئر کے لیے ان کو انگیج کیا جائے اور ان کی جو پوٹینشیل ہے اس کو اس پہ ایمفسس کیا جائے اور اس کے پوٹینشیل کو اجاگر کیا جائے. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اس طرح کی برٹش کونسل نے ارینجمنٹ کی اور یہ سارا جو سیمینار تھا اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا. اینڈ آئی ہوپ فار دا بیسٹ اینڈ پریپیئر فار دا بیسٹ. تھینک یو.